अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 12 मई 2023 का सूरज गुरूब हो चुका है। बहुत सारी हंगामा खेजियों के साथ मामलात मज़ीद पेचीदा हुए हैं, सुलझे नहीं हैं। कोई रास्ता पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है, जो बहरान है, पहले वो आइनी और सियासी था, अब अमन अमान की जो सूरत हाल है वो दरपेश है। और 9 मई जैसे अब हर जानिब से ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की तारीख ने ये दिन नहीं देखा था। अभी जो अदलिया की तरफ से इमरान खान को रिलीफ मिला है उस पर हम बात करते हैं और उसमें कुछ चीज़ें, कुछ सवालात हम उठाते हैं। आप अगर जो इंसाफ देखें, जिस तरह इतनी तेज़ी से और इतना उसके तमाम पहलू कि जो आगे से मांगा जा रहा है वो दिया जा रहा है। हम पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी दे रहे हैं कि वहाँ पे जिस तरह की भी दरख्वास्त इमरान खान ने की है वो मिली है कि मेरे ऊपर जितने भी मुकदमे हैं, मुझे पता है नहीं पता, कोई गिरफ्तार ना करे, हो गई बात। मुझे आज के बाद यानी 12 मई के बाद भी कोई मुकदमे अगर मुझ पर बनते हैं, मुझे फिर भी गिरफ्तार ना किया जाए, ठीक है, ये भी आपके लिए हो गया। मैं ज़मान पार्क जाऊं तो भी मुझे गिरफ्तार ना किया जाए, इस्लामाबाद में रहूं तो भी मुझे गिरफ्तार ना किया जाए। तो सारी तरफ से जो ठंडी हवाएं हैं वो उन तक जा रही हैं और वो अदलिया की तरफ से हैं। लेकिन हमारा इसमें ये मकसद नहीं है कि उन तक गर्म हवाएं जानी चाहिए। लेकिन इशू ये है कि क्या ये सब कुछ बाकियों के लिए भी होता आया है, क्या आइंदा भी इसी तरह होगा? फिर अभी जो एक आप टारगेट कर रहे हैं, आप सियासी तौर पे भी आपने इल्ज़ामात, प्रोपेगंडा, साजिश, आपने सब कुछ किया मुल्क के खिलाफ, इदारों के खिलाफ, फौज के खिलाफ, नाम ले लेके भी। और इसके अलावा भी आपने कहा कि मुझे हाथ डालेगा तो उसका बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ये 12 बातें होती थी कि इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया तो क्यामत आ जाएगी। फिर देखा 9 मई को वाकई आपने कहा नहीं, करके दिखाया। आपने जो लोग तैयार किए थे उन्होंने यहाँ पे क्यामत ही एक तरह से बर्पा की। इस मुल्क में वो कुछ हुआ जो पहले नहीं था। सियासी जमात के नाम पे इतनी शरपसंदी सब ने देखी। फिर एक अभी देखें जिस तरह जो टीटीपी की तरफ से खुशियां मनाई गई, बाकायदा तौर पे एक उनका ऑफिशियल एलामिया भी है, अपने जितने उनके लोग हैं, दहशतगर्द हैं, सूलतकार हैं, उनको ये कहा गया कि जो पीटीआई है उसको हमायत करें कि वो जिस तरह अमलाक को नुकसान पहुंचा रही है, मुल्क की जो तनसीबात है उनको नुकसान पहुंचा रही है, अदारों पे हमलावर है, उनकी हिमायत करें। टीटीपी पीटीआई का जो बयानिया है वो एक है, ये टीटीपी ने कहा है, ये हम नहीं कह रहे। तो बहरहाल अब आप जजेस की बात कर लें। अब उन्होंने इमरान खान को जमानत दे दी तो इसका मतलब ये लिया जा रहा है कि, और क्या ये हो, इसका मतलब यही होगा या यही लिया जाएगा कि जजेस ने जो रियासत और रियासती अदारे हैं उनके खिलाफ जो पुरतशद्दद कार्रवाइयाँ हैं उनको जायज़ करार दे दिया है। अगर इमरान खान की गिरफ्तारी गैर कानूनी है तो जीएचक्यू पे हमला कानूनी है, क्या जजेस ने ये करार दिया है इन फैसलों से? अच्छा, अब अगर इसके बाद पीटीआई के वर्कर हैं फिर कोई तकरीबी कार्रवाई करते हैं, कोई पुरतशद्दुद जो कार्रवाई है वो करते हैं, तो फिर इसकी जिम्मेदारी किस पे है? जजेस पे होनी चाहिए। अब बिल्कुल, अब बात तो खुल गई है। अब खुल के बात होगी तो आगे चला जाएगा ना, ताकि पता तो चले कि है क्या। अब मौजूदा जो मुल्की हालात हैं इसमें जो असल बुनियाद है वो क्या है? एग्जेक्टिव का मामला है ना कि कानून पे अमल होना है, अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखना है। तो एग्जेक्टिव के मामलात को अगर जजेस ने कंट्रोल करना है तो फिर एग्जेक्टिव तो अपने घर बैठ जाए, फिर इस मुल्क को कैसे चलाया जा सकता है? अब जजेस ने इवन कोई फैसला भी करना होता है तो उस पर अमल एग्जेक्टिव ने करना होता है। जब एग्जेक्टिव की जो आप पावर्स हैं वो मशीनरी है, उसको जजेस अपने फैसले से खुद कमजोर कर दें, बल्कि उसको एक तरह से मुअत्तल कर दें, तो फिर निज़ाम कैसे चलेगा? यही इस वक्त सूरत हाल दरपेश है कि एग्जेक्टिव के जो मामलात हैं वो जजेस ने ले लिए हैं और जो मौजूदा झुकाव है अदालती फैसलों का वो 100% पीटीआई की तरफ है। उसका जो एक सियासत है जिस तरह की वो ले आई, उसको जत्थों की सियासत कह लें, इंतशार की, शरपसंदी की। अब मतलब ये नहीं है कि आपने इसमें बैलेंस ही करना है कि बैलेंस करें जी, अच्छा जी पीडीएम को भी बुरा कह दें, पीटीआई को भी बुरा कह दें। भी बैलेंस करने की बात तो तब हो ना जब आपका मुल्क किसी सिमत में जा रहा हो।
آپ تو تباہی کی طرف ہیں، اور اس کی بنیاد اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ہے تو آپ کو کھل کے یہ بات کرنی چاہیے. ہم یہ بات کر رہے ہیں، ملک کو انتشار کی طرف وہ لے کے جا رہی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور جو ججز نے ہر طرح کے مقدمات سے، ہر طرح کی گرفتاری سے جو استثنا دیا ہے، اس سے اس نے جو پی ٹی آئی کا ملک کے خلاف، ملکی اداروں کے خلاف، ملک کے جو مفادات کے خلاف بیانیہ ہے، اس کو سپورٹ بھی تو کر دی نا. ایک صورت کاری ہے. اور کیا ہوتی ہے صورت کاری؟ تو 1 سال سے یہ جو سارا کام کر رہے تھے عمران خان صاحب، اب 9 مئی کو اس کا انہوں نے عملی نمونہ بھی دے دیا ہے. تو اب جو ججز ہیں وہ لاڈلا پن جو پہلے کہیں اور سے عمران خان کے لیے ہوتا تھا، عدلیہ سے ہو جائے گا. تو جو عوام ہے، عوام سے مراد صرف پی ٹی آئی کے کارکن تو عوام نہیں ہے. سمجھا تو یہی جاتا کہ صرف وہ عوام ہے، باقی بھی تو عوام ہے. تھوڑے ہیں، زیادہ ہیں، وہ بھی عوام ہے. کیا ان کا عدلیہ پہ پھر اعتبار رہ جائے گا؟ تو یہ ساری صورتحال ہے اس وقت. اب بہت سارے سوالات ہیں. اب مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم نے یہاں پہ یہ فیصلہ کیا کہ وہ پیر کو عدلیہ کے خلاف اسی سارے بیانیے کے اوپر آ کے وہ دھرنا دیں گے. اب وہ بھی لوگ لے آئیں گے، کیا وہ عوام نہیں ہوں گے؟ پھر تب کیا ہوگا؟ اچھا پھر ٹکراؤ. ابھی آپ عوام کو فوج کے خلاف لے آئے تھے، کارکنوں کو، جو ایک یہ تو خیر بلوائیوں کا ایک پورا ٹولہ تھا جس کی آپ نے ٹریننگ کی ہوئی تھی، کیونکہ یہ بغیر منظم پلاننگ کے یہ ہو نہیں سکتا تھا کہ اس طرح جو کچھ ہوا. تو پھر آگے کیا ہوگا؟ کیا اس سے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی؟ اچھا پھر ایک بات چل رہی ہے ایمرجنسی کی. اب ہمارے جو ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں، اوپن بھی یہ چیزیں، اور ذرائع سے بھی چیزیں آ رہی ہیں کہ ایمرجنسی لگا دیں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایمرجنسی جو ہے وہ لگتی ہے تو کیا ہوگا؟ کیا آپ ایمرجنسی کے ذریعے یہ جو موجودہ عدلیہ ہے، جو پارٹی بنی ہوئی ہے ایک طرح سے، کیا اس کو آپ روک پائیں گے ایمرجنسی کے ذریعے؟ وہ تو اس ایمرجنسی کو بھی نہیں وہ کریں گے. پھر کیا حل ہے؟ تو صورتحال بالکل ابھی سمجھ سے بالاتر ہے کسی کی بھی. میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی کسی کے پاس کوئی اس کا حل ہے. جو بھی ہے وہ اس کو مزید بگاڑ کی طرف ہی لے کے جا رہے ہیں. آپ بات بے شک کرتے ہیں کہ حل ایک ہے، الیکشن ہے. ان حالات میں الیکشن کیسے ہو سکتا ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ الیکشن ان حالات میں اس طریقے سے اس ماحول میں ہو جائے کہ آپ جب سب باقی تمام پارٹیوں کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ الیکشن صرف اور صرف پی ٹی آئی اور عمران خان کو سپورٹ کرنے کے لیے ہے، تو پھر وہ اس الیکشن کو کیسے مانیں گے؟ آپ عمران خان کو راضی کر کے اس کو آپ اقتدار میں اگر لے بھی آتے ہیں، باقی ساری پارٹیاں سڑکوں پہ آ جائیں گی. صورتحال تو اس وقت ملک کی ہے جو کی توں رہے گی. کیا یہ حل ہے؟ کیا جو جس طرح فوج پہ، اداروں پہ حملہ آور کیا گیا ہے، عوام کو مشتل کر کے ایک پورا ٹولہ ایک بنا کے ان کی ذہن سازی کر کے، تو کیا اس کی معافی ہونی چاہیے؟ یہ بڑے اہم سوالات ہیں. اس کا جواب آنے والے دنوں میں ہوگا. پیر کو جو دھرنے کی کال ہے مولانا فضل الرحمان کی، اور عمران خان کو جو گرفتار نہ کرنے کا جو اس کو بھی ایک یہ سرٹیفکیٹ ملا ہے، یہ بھی پیر تک کا ہی ہے. تو دیکھتے ہیں آگے عدلیہ کا یہ رویہ اسی طرح آگے جاری رہتا ہے. حکومت اس کے پاس اس وقت کون سے کارڈ ہیں. تو آخر میں جو یہ 9 مئی کے واقعات ہوئے اس میں کور کمانڈر لاہور کو تبدیل کیا گیا، اور یہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا بڑا ایک آسن فیصلہ ہے کہ فوج کے اندر وہ کوئک احتساب اور سارا عمل کے دیکھا کہ جب اپنا کام نہیں کیا اور ایک چیز بہت مس ہینڈل ہوئی ہے، تو اس پہ انہوں نے ان کو جی ایچ کیو میں بلا لیا. انکوائری وغیرہ ہے وہ ہوگی. نئے کور کمانڈر لاہور ہیں. باقی اس کو لے کے جو یہ گروپ ہے عادل راجہ اور ان جیسوں کا، انہوں نے شروع کیا ہوا ہے اپنا معاملہ پروپیگنڈا کا کہ فوج کے اندر پتہ نہیں کیا وہ ہو گیا. سب کچھ ویسے ہے، بہترین طریقے سے چل رہا ہے. کور کمانڈر بلوچستان اس وقت، آج جب میں ہم بات یہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں لیٹ ایوننگ، تو اس وقت بھی وہ اگلے محاذ پہ خود ہیں. ایف سی کا کیمپ ہے مسلم باغ میں، وہاں پہ وہ دہشت گردوں کے خلاف ایک آپریشن اس کی وہ نگرانی کر رہے ہیں. جو کور کمانڈر پشاور ہیں وہ بھی اگلے محاذ پہ ہیں. آئی ایس پی آر نے جاری کیا. اگلا محاذ یہی ہے جو ملک کا حالات ہیں، سارے معاملات یعنی آپریشنل معاملات میں وہ ہیں. اگلے محاذ کی بجائے اگر ہم یہ کہیں تو بہتر ہوگا. پشاور میں ان کی ایکٹیویٹی نظر آئی. تمام فوج چین آف کمانڈ اور کی ہے اس کی ایک پراپر، اور یہی ڈسپلن ہے. سب آرمی چیف کی طرف دیکھتے ہیں. آپ یہ جتنے یہ شتونگڑے اور یہ پروپیگنڈا کرنے والے اور یہ جو اس وقت پورے بیانی کو کنٹرول کرنے والے، اس سازش کو، بغاوت کو کنٹرول کرنے والے جو یہ عناصر ہیں نا، یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس طرح کی فضا بنا کے فوج کے خلاف ایک رائے عامہ مزید بنائی جائے. کامیاب نہیں ہو سکتے. ان کو یہ یاد رکھنا چاہیے فوج میں سب
پوری چین آف کمانڈ صرف آرمی چیف کی طرف دیکھتی ہے، ان کا فیصلہ جو ہوتا ہے وہ وہی ہوتا ہے، اور انشاءاللہ اس حوالے سے ان کی جو دلی مراد ہے، یہ جو مذموم مقاصد ہیں، عزائم ہیں، یہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور منڈے کو کیا ہوگا اور اس دوران بیچ میں کیا ڈیولپمنٹس آتی ہیں، گرفتاری عمران خان کی دوبارہ ہو پاتی ہے نہیں ہو پاتی، مقدمات کیسے چلیں گے، اس کی تحریک کس طریقے سے آگے بڑھے گی، یہ جو ٹکراؤ کی صورتحال ہے یہ کیسے ہے، اس پر نظر ہم نے بھی رکھی ہوئی ہے، پوری قوم نے ہے، اور اب تو پوری دنیا نے رکھی ہوئی ہے۔ تو اجازت دیجیے، اس پر بات کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔